अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान को लूटने, पाकिस्तान से पैसा चोरी करने, मनी लॉन्ड्रिंग करके बैरून मुल्क पैसा मुंतकिल करने के जराइम से बरी होने वाले भगोड़े मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मैं अदालत से बाइज्जत बरीयत पर दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं हूँ इब्न सिकंदर खान, एक बहुत ही ख़ास व्लॉग के साथ। बहुत ही ख़ास व्लॉग है, प्लीज़ लाइक भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और इस व्लॉग को तो ख़ास तौर पर लाजमी ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों से। मैं उन केसेस के हवाले से भी बात करूंगा जिनकी बुनियाद पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सज़ा हुई। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी खिदमत में सच रखूं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्यों भगोड़ा हुआ, नेब के ये केसेस थे और आज नेब ही अपने केसेस से हट गई है ना, बड़ी ख़ास बात। मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मुबारकबाद देने के साथ साथ कुछ तजावीज़ भी दूंगा पाकिस्तान की आला अदलिया, पाकिस्तान में वो लोग जो किसी को इक़्तिदार से निकालते हैं या किसी को इक़्तिदार में लाते हैं, क्योंकि ये सब कुछ मियां नवाज शरीफ को इक़्तिदार में लाने के लिए सीढ़ियां बनाई जा रही हैं और इन सीढ़ियों की से चढ़ते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के एक बार फिर चौथी मरतबा प्रधानमंत्री बन के सवाब दारैन हासिल करेंगे। मैं सवाब दारैन हासिल करने के वाले से आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को चोरी करने, मुल्क को लूटने, इवन फील्ड में महलात खरीदने जैसे अजीम बहादुरी के कारनामों पर मैं ये राय दूंगा, मैं ये तजवीज़ पेश करूंगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को निशान हैदर दिया जाए। इसी तरह मरियम नवाज की भी खिदमात हैं, एवन फील्ड में उनके बाकायदा शेयर हैं, तो वहाँ पर शेयर करने और मरियम नवाज के कतरी वो ख़त और वो चीज़ें भी हैं। तो इतनी आला तरीके से चोरी करने, इतने आला अंदाज में, इतने स्मूथ अंदाज से मुल्क को लूटने के लिए मैं मरियम नवाज साहिबा के लिए भी ये करूँगा कि उनको तमगाए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा जाए। इसी तरह बिलावल भुट्टो भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने भी अपना जितना मुंह, जितना मुंह खुलता है उतना हड्डा दाखिल होता है, तो उन्होंने अपनी तरफ से और उनके वालिद नामदार ने भी पाकिस्तान को इंतहाई ऐसन तरीके से, खूबसूरत तरीके से लूटा है, बल्कि उन्होंने मौसीकाना अंदाज में पाकिस्तान को लूटा है। बड़े नरम नरम धीमे धीमे लहजे में, वो आसफ जरदारी आपने देखा हुआ है, तो उन्होंने मुल्क को लूटा है। बल्कि इवन के उन्होंने तो मुल्क लूटने के लिए वो हदें क्रॉस की हैं, मैं उनका तस्करा नहीं करना चाहता इस वक्त। बहरहाल मैं तो ये राय दूंगा कि आप बिलावल भुट्टो जरदारी को तमगा जुर्रत देकर भी सवाब दारैन हासिल किया जा सकता है, और सबसे ज्यादा सवाब दारैन हासिल करने के लिए मैं कहूँगा कि माशाल्लाह बड़े ही शानदार अंदाज है उनका। कश्मीर कमेटी की चेयरमैनी, सूबा सरहद में आजकल KPK में गवर्नरशिप और मुल्क को थाईलैंड के दौरे, बैंकॉक के बीचेस पर चहलकदमियाँ, तो इन तमाम बहादुरियों के लिए मौलाना फजल रहमान साहब को तमगाए शुजात से नवाज कर मजीद सवाब दारैन हासिल किया जा सकता है। मैं पाकिस्तान के इदारों से, पाकिस्तान की इंतज़ामिया से, इस मुल्क के हुक्मरानों से, साहिब अख्तियार रखने वालों से, और जो ये सारे तमगे तकसीम करते हैं, तमगाए निशान हैदर, तमगाए हुस्न कारकर्दगी, तमगाए जुर्रत और तमगाए शुजात वगैरह, तो ये इन तमगात से नवाजने वालों से मैं अर्ज करूंगा कि ये इनकी आला कारकर्दगी पर आप इनको, इन सब हजरात को, इन सब बाइज्जत चोरों को, इन सब डाकुओं को, इन सब पाकिस्तान को लूटने वालों को, क्योंकि ये उन्होंने इतने नए काम किए हैं पाकिस्तान को लूट कर, तो पाकिस्तान को लूटने के लिए आप ये सारे तमगात इनको देकर सवाब दारैन हासिल कर सकते हैं। मैं एक आम आदमी हूँ, मैं एक आम आदमी की आवाज़ हूँ, मैं एक गरीब आदमी हूँ, मैं एक गरीब आदमी की आवाज़ हूँ, मैं एक छोटा सा किसान हूँ, मैं अपने मुल्क के किसान की आवाज़ हूँ, मैं एक मज़दूर हूँ, मैं अपने मुल्क के एक मज़दूर की आवाज़ हूँ, मैं इस मुल्क का एक आम शहरी हूँ, मैं इस मुल्क के आम शहरी की आवाज़ हूँ, मैं आम शहरी की सोच हूँ, और मैं कोशिश करता हूँ अपने व्लॉग्स में, अपनी गुफ्तगू में, अपने तज्ज़ियों में कि मैं आम आदमी की आवाज़ बनूँ। ये मुल्क ख़ास तौर पर गुज़श्ता 2 सालों में इस मुल्क के किसान पर, इस मुल्क के मज़दूर पर, इस मुल्क के मज़लूम पर जो क़यामतें टूटी हैं, मुझे उनका अंदाज़ा है।
میں دن کو بازاروں میں ہوتا ہوں، انتہائی غریب لوگوں سے میں دوستیاں رکھنا پسند کرتا ہوں، ان کے ساتھ گفتگو کرنا پسند کرتا ہوں، اور مجھے مزہ آتا ہے۔ مجھے غریب، کسان، مظلوم قسم کے یہ لوگ مجھے اچھے لگتے ہیں، یہ میری فطرت ہے۔ تو ان سے بات کر کے مجھے مزہ آتا ہے، اس لیے میں کوشش کرتا ہوں ان کی آواز بنوں، اور ان کی توہین مجھ سے اور مزید برداشت بھی نہیں ہوتی ان کی، کیونکہ اس قدر توہین ہوتی ہے، اس قدر جبر، ظلم، ستم، یہ بھی مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے ہمیں تو جو تمغہ مل سکتا ہے وہ تمغہ یہی ہے کہ ہمیں جیل میں ڈال دو، ہمیں مارو، ہمیں گالیاں دو، ہماری تذلیل کرو۔ پی ٹی آئی والوں کی تو خاص طور پر یہ ہمیں آج کل مل رہے ہیں، یہی انعامات ہمیں تمغے جو ملتے ہیں وہ کوٹ لاکھپت جیل میں، پھر کبھی اٹک جیل میں، کبھی یہ اڈیالہ جیل میں، تو ہمیں تو یہاں کے تمغات آج کل مل رہے ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرن کثیرہ۔ استغفار پڑھ لیجئے، آپ بھی پڑھ لیجئے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ کہ ان مقاصد کے لیے یہ ملک بنا تھا۔ اب وہ نیب جس نے یہ کیسز بنائے، اگر نواز شریف پر یہ کیسز نہیں بنتے تھے تو وہ بھگوڑا کیوں ہوا؟ اس نے جھوٹ کیوں بولا؟ بیماری کے بہانے وہ بھاگ کے گیا، اور پھر وہ واپس کیوں نہیں آیا؟ 4 سال وہ لندن میں عیاشیاں کیوں کرتا رہا؟ انہی کیسز کا آ کے ان کو اس نے سامنا کیوں نہیں کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ پیچھے کوئی طاقت ہے جو نکالتی ہے اور لاتی ہے۔ اب اس طاقت نے گرین سگنل دیے ہیں کہ آ جاؤ میاں، 4تھی دفعہ ملک کے پردھان منتری بنو اور ثواب درین حاصل کرو، لہذا وہ ثواب درین حاصل کرنے آ گیا ہے۔ لیکن حالات کچھ اور بھی ہیں، کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو اندر کی کہانیاں ہیں، وہ کچھ یہ اندیے بھی دے رہی ہیں، یہ اشارے بھی دے رہی ہیں کہ بریت کے باوجود میاں صاحب کو پانی میں چھریاں بھی نظر آ رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف ملک سے بھاگ جائیں۔ الیکشن کے التوا کے والے سے بھی باتیں ہیں کہ فضل الرحمان صاحب کو، کیونکہ کے پی کے ہے ان کا جو مین، ان کا الیکشن کا حلقے ہیں وہ کے پی کے ہے، اور کے پی کے میں انہیں واضح شکست نظر آ رہی ہے، بلکہ فضل الرحمان صاحب نے اپنے ایک حالیہ بیان میں یہاں تک کہہ دیا ہے کہ میں اپنے حلقے میں کمپین کرنے کے قائل نہیں ہوں، اور میں تو اپنے حلقے میں کمپین بھی نہیں کر سکتا، حالات ایسے ہیں۔ سرد موسم کو بھی بہانہ بنایا جا رہا ہے، 100 طرح کی باتیں ہیں۔ بہرحال ایک بات جو ہے حیران کن یقیناً ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ڈیرہ اسماعیل خان میں اپنے حلقے میں کمپین کرنے کے قابل کیوں نہیں ہیں؟ وہ اپنے حلقے میں کمپین کریں، اتنے بڑے 5 لاکھ علماء کرام کے استاد اور اتنے بڑی شخصیت ہیں وہ، تو اپنے حلقے میں کمپین کیوں نہیں کر سکتے؟ اسی طرح کے نون لیگ کے کچھ لوگ بھی ہیں، ان کی طرف سے بھی اسی طرح کے اندیے دیے جا رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ عمران خان قیدی ہو کے، جیل کا اسیر ہو کے بھی سب پہ بھاری پڑ رہا ہے، اور جو پولز، جو سرویز، جو کچھ نظر آ رہا ہے، جو معروضی حقائق ہیں کہ آپ دھندلی کرو یا دھندلا، آپ عمران خان کو شکست نہیں دے سکتے۔ عوام کے دلوں میں گھر کر لیا اس نے۔ آپ نے جو ہتھ کنڈے، جو غلیظ، کبھی اور گھٹیا حرکات کی ہیں، اسے نکالنے کے لیے کہ عوام کے دلوں میں اس کے خلاف نفرت پیدا ہو، وہ اقتدار میں نہ آ سکے، وہ چیزیں اس کا پلس پوائنٹ بنتی جا رہی ہیں۔ جائے کہ اس کی پاپولرٹی کا گراف نیچے جاتا، اس کی پاپولرٹی کا گراف مزید اوپر چلا جاتا ہے۔ آپ اسے تمغہ جیل دیں یا جو بھی دیں، بہرحال عوام نے اس کو تمغہ محبت دے دیا ہے، عمران خان کو تمغہ محبت دے دیا ہے۔ میں ایک بار پھر میاں محمد نواز شریف کو مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ نے احسن اقدامات کیے تھے، بہت ہی اچھے انداز میں آپ نے ملک کو لوٹا، اور میں ملک کو لوٹنے، ملک سے پیسہ چوری کرنے کے انعام کے طور پر میں تو یہ گزارش کرتا ہوں کہ میاں نواز شریف کو نشان حیدر دے کر ثواب دارین حاصل کیجئے، مریم نواز کو حسن کارکردگی کا ایوارڈ دے کر ثواب دارین حاصل کیا جائے، بلاول بھٹو زرداری کو تمغہ جرأت دے کر ثواب دارین حاصل کیا جائے، اور فضل الرحمان صاحب کو تمغہ شجاعت دے کر، کیونکہ کشمیر میں انہوں نے بہت شجاعت دکھائی ہے، اور ان کی وجہ سے کشمیر کا جو ہے بہت ہی اہم ایشو ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی شرح کا زندگی موت کا مسئلہ ہے، تو کشمیر میں مولانا فضل الرحمان کی انتہائی بہادری سے لڑنے، اسی وجہ سے یہ کشمیر کا جو مظفر آباد ہے یہ مولانا فضل الرحمان اور ان کے والد صاحب نے
لڑکے بہت بہادری سے، جرأتمندی سے، ان کے بیٹے بھی لڑے اس جنگ میں، اسد محمود اور اسجد محمود، تو انہوں نے کتنی بہادری سے مظفر آباد، پاکستان کے مظفر آباد، کوٹلی ستیاں، راولہ کوٹ اور کیا کہتے ہیں میرپور کے علاقے، یہ سارے تو انڈیا سے کے خلاف انہوں نے بہت جہاد کیے ہیں، کشمیر میں انہوں نے بہت جہاد کیا ہے، کشمیر کمیٹی کے ہمیشہ چیئرمین رہے ہیں، تو ان کو تمغہ شجاعت دے کر ثواب دارین حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ولاگ کو دیکھیے گا بھی مکمل، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، مجھے رکھیے گا اپنے دعاؤں میں یاد، اور آخر میں ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر عرض کروں گا، اپنے فلسطینی بھائیوں کو اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں، اپنی فیس بک پہ، اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ ان کا اپنے فلسطینی بھائیوں کے حوالے سے، اور میں کشمیر کے دوست ایک دو دوست نے جنہوں نے گلہ کیا ہے، میں آپ سے یہ بھی کروں گا فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ساتھ اپنے کشمیری بھائیوں کے حوالے سے بھی پوسٹ لگا دیا کریں، تو یہ مناسب ہوگا۔ حقیقت میں کشمیر میں یا فلسطین میں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خاص خیال رکھیے گا، خود خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔